بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ویورز ویلکم بیک ٹو اسٹڈی ٹائم بائی دا پلیٹ فارم آف ڈیجیٹل ایڈن گارڈن اس میں فزکس کی جو کلاس 10 کی بک ہے اس کے سیکنڈ چیپٹر زون کے نیکسٹ لیکچر کی طرف ہم موو کرتے ہیں جس کا نام ہے آڈیبل فریکوینسی رینج آڈیبل ہوتا ہے سنی جا سکنے والی فریکوینسی رینج کی سنی جا سکنے والی فریکوینسی کی رینج کیا ہے وی نو دیٹ ساؤنڈ از پروڈیوس بائی وائبریٹنگ باڈی ہم یہ جانتے ہیں کہ باڈی کے وائبریٹ کرنے سے ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے اور نارمل ہیومن ایئر کین ہیئر اے ساؤنڈ اونلی اف اٹس فریکوینسی لائز بٹوین 20 ہرٹز اینڈ 20,000 ہرٹز ایک نارمل ایئر ایک نارمل انسانی کان جو ہے وہ آواز جس کی فریکوینسی 20 ہرٹز سے 20,000 ہرٹز کے درمیان اس کو سن سکتا ہے ان ادر ورڈ دوسرے لفظوں میں اے ہیومن ایئر نیدر ہیئرز ساؤنڈ آف فریکوینسی لیس دین 20 ہرٹز نار اے ساؤنڈ آف فریکوینسی مور دین 20,000 ہرٹز کہ ایک انسانی کان 20 ہرٹز سے کم کی آواز کو اور 20,000 ہرٹز سے زیادہ کی آواز کو نہیں سن سکتا ڈفرینٹ پیپل ہیو ڈفرینٹ رینج آف آڈیبلٹی مختلف لوگوں کی آڈیبلٹی یعنی سنی جا سکنے والی جو آواز ہے اس کی حس مختلف ہوتی ہے اٹ آلسو ڈیکریزز ود دا ایج عمر کے ساتھ ہی کم ہوتی ہے ینگ چلڈرن کین ہیئر ساؤنڈ آف 20,000 ہرٹز ینگ پیپل جو کہ جوان لوگ ہیں وہ 20,000 ہرٹز تک کی فریکوینسی کو سن سکتے ہیں بٹ اولڈ پیپل کین ناٹ ہیئر دا ساؤنڈ ایون ابو 15,000 ہرٹز لیکن جو بوڑھے یا جن کی عمر زیادہ ہوتی ہے وہ 15,000 ہرٹز سے زیادہ کی آواز بھی مشکل سے سن پاتے ہیں ٹھیک ہے یا وہ سن ہی نہیں پاتے سو اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں دا رینج آف فریکوینسیز تو اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں دا رینج آف فریکوینسیز فریکوینسیز کی جو رینج ہے وچ اے ہیومن ایئر کین ہیئر از کال دا آڈیبل فریکوینسی رینج جو کہ انسانی کان سن سکتا ہے اسے ہیومن آڈیبل اسے آڈیبل فریکوینسی رینج کہا جاتا ہے جو کہ 20,000 ہرٹز 20,000 ہرٹز کے درمیان ہے تو کلاس اس طرح سے آپ کا یہ بہت چھوٹا سا ٹاپک جو ہے وہ امید کرتی ہوں کہ کلیئر ہو چکا ہوگا انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک الٹراساؤنڈ کے ساتھ نیکسٹ لیکچر میں دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ حافظ